ताज्जुब की बात बताऊं, आपके 40 बच्चे, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की औलाद कितनी? बुलंद आवाज से बोलना, 40, जिसमें आपके सबसे बड़े बेटे का नाम शेख अब्दुल वहाब। बोलूं ना इन पर, बोलूं ना मैं? शेख अब्दुल वहाब। अरे सुनेंगे ना इंशाअल्लाह? इंशाअल्लाह सुनेंगे। इनके सबसे बड़े बेटे कौन? शेख अब्दुल वहाब। इन्होंने शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने ईशा की नमाज पढ़ाई। यही महीना था रबीउल आखिर। तारीख में उलमा किराम ने अलग अलग बातें कही, मगर आपके विसाल शरीफ का महीना रबीउल आखिर, यही महीना जिसमें हम गुजर रहे हैं, यही महीना है पीराने पीर आलिम रब्बानी फैज़ सुबहानी बोलो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के विसाल मुबारक का महीना। आपके बड़े बेटे का नाम शेख अब्दुल वहाब। आपने अपने बड़े बेटे को ईशा की नमाज के बाद बुलाया और कहा, बेटा मेरे सारे बच्चों को जमा कर दो, मेरे सारे बच्चों को जमा कर दो। शेख अब्दुल वहाब जो बड़े बेटे ने कहा, अब्बा जान क्या हुआ, सारे बेटों को क्यों जमा करना? कहा जमा कर दो, आज सारे बच्चों को नसीहत करना नहीं चाहता, आज ये बाप वसीयत करना चाहता है, इसलिए कि मैंने ईशा की नमाज पढ़ाई है, फजर की नमाज में मैं तुम्हारे दरमियान में नहीं रहूंगा, फजर की नमाज में मैं तुम्हारे दरमियान में नहीं रहूंगा। अपने बड़े बेटे शेख अब्दुल वहाब को कहा सारे बच्चों को जमा करो। जब सारे बच्चे कितने जमा हो गए, कहा अब्बा जान सारे बच्चे जमा हो गए, आपको जो वसीयत करना है करे। पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, नहीं, एक एक बच्चे को मेरे पास भेजो, एक एक बच्चे को मेरे पास भेजो। अब आप अंदाजा लगाओ, वो बुढ़ापे का आलम लेकिन रूहानियत इतनी मजबूत थी। एक एक बच्चे को बुलाया और सबको वसीयत की, बोलो नसीहत नहीं की, वसीयत की, और उसी रात में आप अल्लाह को प्यारे हो गए। बोलो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह को प्यारे हो गए। खैर कफन के बाद, दफन के बाद सारे बच्चे जमा हुए, आपस में रो रहे, अब्बा जान चले गए, अब्बा जान चले गए। वो अल्लाह का वली दुनिया से रुखसत हो गए, दुनिया से पर्दा फरमा गए। सारे बच्चे आपस में रो रहे। रोते रोते बड़े बेटे शेख अब्दुल वहाब ने पूछा, अब्बा ने क्या वसीयत की? हर एक अपनी अपनी वसीयत बताए। भाई हर एक को अलग अलग बुलाया था, हर एक को क्या वसीयत की, अपनी अपनी वसीयत बताए। ए मेरे धारावी वालों, आपको ताज्जुब होगा, जब सारे बच्चों ने वसीयत सुनाई, अल्लाह की कसम वो अल्लाह के वली ने सबको एक ही वसीयत की थी, बोलो सबको। लेकिन अल्लाह बुलाकर इसलिए किया ताकि इंपॉर्टेंट समझ में आए कि ये वसीयत बहुत प्यारी है। कौन सी वसीयत? आज वही वसीयत जो पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने की। मैं अपनी जबान से कह रहा हूँ, आप लोग अमल करोगे इंशाअल्लाह। ये वसीयत मेरी नहीं है, वो अल्लाह के वली पीराने पीर, बोलो कौन? शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की वसीयत है। एक एक बेटे को बुलाकर वसीयत की। क्या फरमाया? या बुनैया या बुनैया या बुनैया अत्तौहीद अत्तौहीद तदखुलिल जन्नत बिसलामिन आमिनीन। पीराने पीर बोलते जाओ, पीराने पीर आलिम रब्बानी फैज़ सुबहानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने एक एक बेटे को बुलाकर कहा, ए मेरे प्यारे बेटे, ए मेरे प्यारे बेटे, ए मेरे प्यारे बेटे, तौहीद का दामन थाम ले, अपने दिल में ला इलाहा इल्लल्लाह का चिराग जला दे, अपने दिल में यकीन बना दे। पीराने पीर ने फरमाया, मेरे प्यारे बेटे, तौहीद तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह जमीन पर दामन थामता जाएगा, अल्लाह आसमानों पे तेरे जन्नत के दरवाजे खोलता जाएगा। सुभान अल्लाह। तो ये वसीयत हमको भी याद करना। करने धरने वाला कौन? मैंने बुलंद आवाज से बोलो ना, करने धरने वाला कौन? अल्लाह ही। बोलो ना कौन? ये पहली बात हमको पक्का कर लेना है। कौन कौन तैयार है? पक्का करने के लिए तैयार है ना? तो मैं चाहता हूँ कि पूरा मजमा इसी तौहीद और कलमे के साथ अल्लाह का जिक्र करे। करेंगे इंशाअल्लाह। अभी मैं सबको जिक्र करवाऊंगा, जैसे मौलाना सिराज साहब ने कहा कि जिक्र भी होना चाहिए और होना ही चाहिए। जिक्र की बरकत से अल्लाह फितनों के फितने से बचा लेता है, अल्लाह हासिदों के हसद से बचा लेता है। और जिक्र का फायदा ये है, अल्लाह हमारे दिलों में इत्तेहाद इत्तेफाक पैदा करता है। तो मैं चाहता हूँ मेरी जुबान पर अल्लाह, पूरा मजमा बोले, आप सबकी जुबान पर भी आवाज के साथ बोलो, आप सबकी जुबान पर। कौन कौन जिक्र करने वाला है? बुलंद आवाज से हाथ ऊपर करे भाई, करेंगे इंशाअल्लाह। लेकिन जिक्र करने से पहले अभी हम जिक्र करेंगे, करने धरने वाला कौन? नहीं बोलो ना, करने धरने वाला कौन? अल्लाह की। जैसे पीराने पीर ने हमको वसीयत की और पीराने पीर की शख्सियत पर हम आ रहे। सिर्फ एक बात और बताता चलो, इनके बड़े बेटे का नाम क्या?
शेख अब्दुल वहाब, बोलो क्या नाम है? शेख अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह। आपको मालूम है जब इंतकाल का वक्त करीब आया, पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी का इंतकाल का वक्त करीब आया, ये बेटे करीब आए, भाई बेटे शेख अब्दुल वहाब करीब आए और देखा कि मेरे अब्बा की आखिरी घड़ी है, आंखों में आंसू थे। इन्होंने अपने अब्बा पीराने पीर की पेशानी पर यूं हाथ रखा, अपने अब्बा की पेशानी पर हाथ रखा तो माथे पर पसीना आया। बोलो माथे पर? हाँ अब्बा अब्बा आपकी पेशानी पर पसीना है। उस वक्त शेख अब्दुल कादिर जिलानी मुस्कुराए और मुस्कुरा कर फरमाया, हाँ मौत के वक्त जिसकी पेशानी पर पसीना आता है वो ईमान के साथ दुनिया से जाता है। और ये हमारे नबी ने भी फरमाया, हम भी देखे, हमारे नबी ने भी फरमाया जब किसी की आखिरी घड़ी आए और पेशानी पर पसीना आए, ये दलील है कि वो कलमे के साथ दुनिया से रुखसत होता है। हमारे नबी ने फरमाया, आला काल रसूलुल्लाह, बोलो बोलो, आला काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल मोमिनु यमूतु बिइरकिल जबीन। हमारे आका ताजदार मदीना, बोलो ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन जब मरेगा उसकी पेशानी पर पसीना होगा। पीराने पीर ने कहा, मेरे बेटे शेख अब्दुल वहाब, मेरे माथे पर पसीना आ गया, मैं ईमान वाले, मैं ईमान के साथ रुखसत हो रहा। अब सुनना, बड़े बेटे का नाम पेशानी पर पसीना तो था, अब्बा को बताया, लेकिन शेख अब्दुल वहाब ने साथ में कहा, अब्बा आप दुनिया छोड़ के जा रहे हैं, हम कैसे जिंदगी गुजारेंगे, हम तो आपके नक्शे कदम चलते थे। सुनना, शेख अब्दुल वहाब बड़े बेटे ने मोहब्बत में कहा, अब्बा आप जा रहे हैं, अल्लाह आपको जन्नत नसीब करे, बोलो आमीन। अल्लाह आपको जन्नत, जोर से अल्लाह आपको जन्नत नसीब करे, अल्लाह आपको जन्नत नसीब करे। पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी लेटे थे, जैसे बेटे ने कहा अल्लाह आपको जन्नत नसीब करे, आपके चेहरे का रंग बदल गया, आप बैठ गए और कहा, अब्दुल वहाब क्या कहा तुमने? वो शेख अब्दुल वहाब बेटे थे, घबरा गए, कहा अब्बा मैंने कोई गलत तो नहीं बोला, अब्बा मैंने आपको तकलीफ तो नहीं पहुंचाई, मैंने तो सिर्फ इतना कहा आपकी आखिरी घड़ी है, अल्लाह आपको जन्नत नसीब करे। कहा बेटा ऐसे कैसे दुआ दी, अल्लाह जन्नत नसीब करे, क्या तूने आज तक तेरे अब्बा को नहीं पहचाना? 30 साल हो गए, हर रात अल्लाह ख्वाब में मुझे मिली जन्नत बताता है, जन्नत तो मुझे मिल गई, हर रात अल्लाह मुझे जन्नत बताता। अरे बेटा ये दुआ मत कर कि अल्लाह तेरे अब्बा को जन्नत दे दे, ये दुआ कर अल्लाह मौत से पहले अपना दीदार मुझे नसीब कर दे। आमीन। मेरे दोस्तों, इतना जबरदस्त अल्लाह का वली, वो अपने बच्चों को कहकर चला गया, ला इलाहा, हम में से कौन तैयार है? बिल्कुल यकीन बना ले, करने धरने वाला नहीं, बोलो ना करने धरने वाला, पूरा मजमा साथ में कहेगा, करने धरने वाला कौन है? बोलो। हम सजदा करें तो किसके सामने? आवाज नहीं आती, हम सजदा करें किसके सामने? हम अपने माथे को झुकाए किसके सामने? सब कुछ करने धरने वाला कौन है? कौन कौन मेरे साथ में अल्लाह अल्लाह का जिक्र करेगा? बोलो ना। अभी करेंगे, आखिर में करेंगे जिक्र, अभी करना सब मोदी सिराज जैसे नकल वाला, कोई ऊपर वाला है? चलो हम जिक्र करेंगे, बोलो करेंगे नहीं इंशाअल्लाह, ताकि हमारी एक बात पूरी हो जाए, करने धरने वाली जात। लेकिन जिक्र करने से पहले इतना तो मालूम करो, हम अभी अल्लाह अल्लाह करेंगे, हमको क्या मिलेगा? मैं करेंगे ना, जिक्र करेंगे ना, बोलो ना इंशाअल्लाह, हमको क्या मिलेगा? क्या आज पूरे धारावी वाले याद रखो, ऐसा नहीं कि यहाँ पे जिक्र करना, अपने घरों पे जिक्र करो, अरे अपने बच्चों को लेकर जिक्र करो, जिक्र करते जाओगे क्या मिलेगा? हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा उम्मती जब भी जिक्र करेगा उसको बड़े बड़े 4 इनाम मिलेंगे। पूरा मजमा साथ देगा, बोलेगा बड़े बड़े, आवाज अभी भी नहीं आ रही, बड़े बड़े 4 इनाम मिलेंगे। आप लोग सुभान अल्लाह बोलते जाओगे, बोलोगे ना इंशाअल्लाह, एक एक इनाम पर सुभान अल्लाह बोलना। मैं आपको बताता जा रहा हूँ कितने इनाम मिलेंगे, 4 इनाम इंशाअल्लाह, बोलो इंशाअल्लाह। अल्लाह कितने इनाम देगा? 4 इनाम। पहला इनाम हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद रसूलुल्लाह, आवाज के साथ, हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा उम्मती जमीन पर अल्लाह अल्लाह बोलते जाओ, जमीन पर अल्लाह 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 करता जा। हमारे नबी ने फरमाया, जमीन पे अल्लाह अल्लाह करता जा, तू जब तक जमीन पे अल्लाह अल्लाह करता जाएगा, आसमान के तमाम फरिश्ते तेरे लिए मगफिरत की दुआ करते जाएंगे। ये पहला इनाम, बोलो कौन सा इनाम? दूसरा इनाम, हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद रसूलुल्लाह
وسلم نے فرمایا، ساتھ میں بولنا، زمین پر اللہ اللہ بولتے جاؤ نا، زمین پر اللہ اللہ، زمین پر اللہ اللہ کرتا جا۔ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرا امتی تو زمین پر اللہ اللہ کرتا جائے گا، اللہ تبارک و تعالی تیرے سر سے لے کر پاؤں تک اپنی رحمت رحمت نچھاور کرتا جائے گا۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری بات فرمائی، اے میرا امتی زمین پر اللہ اللہ کرتا جا، اللہ تیرے دل میں وہ چین اور سکون دے گا جو کسی خزانے میں نصیب نہیں ہوگا۔ اور آخری بات میں پورا مجمع ایک مرتبہ بول دے سبحان اللہ، بلند آواز سے بول دے الحمدللہ، ارے بلند آواز سے بول دے اللہ اکبر۔ اس جگہ چوتھا انعام، سب سے بڑا انعام، ساتھ میں بولو چوتھا انعام، سب سے بڑا انعام ڈائریکٹ قرآن، بولو ڈائریکٹ۔ اللہ نے فرمایا پارہ نمبر 2 رکوع نمبر 2، بولو پارہ نمبر رکوع نمبر، اللہ نے فرمایا فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، سبحان اللہ سبحان اللہ، پڑھو نا میرے ساتھ میں، یاد ہوگا نا، آپ کو بھی یاد ہوگا، اتنا تو یاد ہوگا نا، پڑھو نا۔ اللہ نے فرمایا فَاذْكُرُونِي اذکرکم، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا چوتھا انعام، سب سے بڑا انعام، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا، میں کہتا ہوں دھاراوی والو، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا، اے میرا پیارا بندہ، آج زمین پہ میرا نام لے لے، آج زمین پر میرا نام لے لے، میں آسمانوں پر تیرا نام لینے والا۔ اللہ کہتا آج فرش پہ میرا نام لے لے، میں عرش پہ تیرا نام لینے والا۔ اللہ کہتا زمین پہ میرا نام لے لے، میں آسمانوں پہ تیرا نام لینے والا۔ اللہ کہتا سارے انسانوں جناتوں کے بیچ میں میرا نام لے لے، میں فرشتوں کے بیچ میں تیرا نام لینے والا۔ بلکہ اللہ کہتا گنہگاروں کے بیچ میں میرا نام لے لے، میں معصوموں کے بیچ میں تیرا نام لینے والا۔ اور اللہ کہتا میرا بندہ آج اپنی طاقت کے مطابق، آج اپنی طاقت کے مطابق میرا نام لے لے، میں اپنی قدرت کے مطابق تیرا نام لیتا رہوں گا۔ ہماری طاقت ختم ہوگی، اللہ کی قدرت کبھی ختم۔ چلو کون کون تیار ہے ذکر کرنے کے لیے تاکہ ہماری ایک بات پوری ہو جائے؟ پھر ایک مرتبہ بول دو، کرنے دھرنے والا کون؟ سب لوگ گردن جھکا دے، گردن جھکا دے، آنکھیں بند، گردن جھکا دے، آواز بلند، شروع کریں۔ اللہ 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 اللہ۔ آواز نہیں آ رہی بھائی، کسی کی آواز نہیں آ رہی ہے تو ایسا لگتا ہے میں دھاراوی کاہے کو آیا، انسانوں کے بیچ میں آیا ہوں نا۔ ارے بولو نا، ابھی تو میں نے بات شروع بھی نہیں کی ہے، شروع ساتھ میں شروع کریں نا۔ اللہ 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 کرنے دھرنے والا اللہ ہی، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا معبود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا مشہود الا اللہ، لا موجود الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ تعالی ہم سب کے ذکر کو قبول فرمائے۔
شروع میں آپ سے کہا تھا 3 باتیں کرنا انشاءاللہ. پہلی بات ہو گئی. بولو کرنے دھرنے والا کون؟ میں دوسری بات پر آنا چاہتا ہوں، لیکن اگر اسی طرح ٹھنڈا ماحول رہا تو شاید میں دوسری بات کو نہیں بتا سکوں گا. آپ پہلے ایک مرتبہ کہیں سب میرا ساتھ دو گے نا انشاءاللہ؟ کون کون ساتھ دے گا میرا؟ ذرا بلند آواز سے بولے نا، بلند آواز سے بولے انشاءاللہ. بولو ساتھ دیں گے نا؟ اس لیے کہ میرے دوستو یہ ہم سب کا عقیدہ ہے، ہم سب کا عقیدہ ہے. ہمارے آقا، بولتے جاؤ نا، ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد مجتبی احمد مصطفیٰ سرکار دو عالم سرور کونین رحمت للعالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی. آج الحمدللہ یہاں بورڈ لگا ہوا ہے سیرت النبی کا. میں تو چاہتا ہوں کہ سیرت النبی بھی اور سیرت الولی بھی ساتھ ساتھ میں چلیں گے انشاءاللہ. اب رکیں گے نہیں. 1 گھنٹہ آپ میرا ساتھ دیتے جاؤ گے، ہر بات پہ سبحان اللہ بولتے جاؤ گے. بولو گے نہیں انشاءاللہ؟ پھر ایک مرتبہ بولو. پہلی بات پکی ہو گئی، لا الہ. کرنے دھرنے والا کون؟ اب ہمیں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں آپ سبحان اللہ بولتے جاؤ گے اور میرا ساتھ دو گے. ابھی آپ کو بولنا ہے نہیں. کیا بولنا ہے؟ آپ نہیں بولتے جاؤ گے، اوپر والا ہاں کرتا جائے گا، اوپر والا جنت کی ہاں کرتا جائے گا. آپ نہیں بولتے جاؤ گے. ساتھ میں آج شروع کریں. ہمارے آقا سے بڑھ کر کوئی آقا. ابھی بھی آواز نہیں ہے. ہمارے آقا سے بڑھ کر کوئی آقا. ماشاءاللہ، اللہ قبول فرمائے. اسی طرح رہے. ہاں، ہمارے آقا سے بڑھ کر کوئی آقا، ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی، ہمارے پیغمبر سے بڑھ کر کوئی پیغمبر، ہمارے رسول سے بڑھ کر کوئی رسول، مرتضیٰ سے بڑھ کر کوئی مرتضیٰ، مصطفیٰ سے بڑھ کر کوئی مصطفیٰ، مجتبیٰ سے بڑھ کر کوئی مجتبیٰ، حجازی سے بڑھ کر کوئی حجازی، نزاری سے بڑھ کر کوئی نزاری. پورا مجمع ساتھ دے گا. ہمارا نبی وہ نبی. بولتے جاؤ بولتے جاؤ، وہ نبی بولتے جاؤ، اور پھر جملہ پورا ہو تو سبحان اللہ بولے نا. ہمارا نبی وہ نبی، ہمارا نبی، ہمارا نبی وہ نبی، وہ نبی وہ نبی وہ نبی، ہمارا نبی وہ نبی. انگلی مبارک سے اشارہ کرے چاند کے 2 ٹکڑے ہو جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہوا کہ نہیں ہوا؟ ہمارا نبی اشارہ کرے چاند کے 2 ٹکڑے ہو جائے. کرے ہمارا نبی وہ نبی، ہمارا نبی وہ نبی، وہ تمہارا نبی، وہ ہمارا نبی، وہ پوری امت کا نبی، ہمارا نبی وہ نبی وہ نبی. انگلی مبارک سے اشارہ کرے، اشارہ کرتے جائے کرتے جائے کرتے جائے. آپ اشارہ کرتے جائیں، محمد اشارہ کرتے جائیں. ڈوبا ہوا سورج بھی محمد کے اشارے پر واپس آ جائے. ماشاءاللہ، اللہ قبول فرمائے. ہمارا نبی وہ نبی، یہ سما بندہ رہے. ہمارا نبی وہ نبی، بولتے جاؤ. ہمارا نبی وہ نبی، وہ نبی وہ نبی. ارے ہمارا نبی وہ نبی مکہ کے جنگلوں میں چلے، ہمارا نبی مکہ کے بیابان میں چلے، ہمارا نبی مکہ کے صحرا میں چلے. ہر درخت ہر پتھر آپ کو سلام کرنے پر مجبور ہو جائے. السلام علیکہ یا رسول اللہ، السلام علیکہ یا نبی اللہ. سبحان اللہ. ہمارا نبی وہ نبی. سنو گے نا انشاءاللہ؟ ہمارا نبی وہ نبی، وہ نبی، ہمارا نبی وہ نبی. انگلی مبارک زمین پر رکھے، انگلی مبارک زمین پر رکھے. صحابہ پیاسے پیاسے تڑپنے لگے. ہمارا نبی انگلی مبارک زمین پر رکھے، ہر انگلی سے، ہر انگلی مبارک سے پانی کا چشمہ بہنا شروع ہو جائے. بلکہ ایک بات کہہ رہا ہوں، دل خوش ہو جائے گا. سبحان اللہ بولو گے انشاءاللہ؟ ہمارا نبی وہ نبی. بولو بولو. ہمارا نبی وہ نبی. مکہ میں پانی نہیں. بولو مکہ میں. آواز نہیں آ رہی. بولو نا مکہ میں. سارے مکہ کے چودھری، سارے مکہ کے رئیس کعبے کی دیوار کو پکڑے ہوئے، ایک کعبہ کے پیدا کرنے والے پانی برسا دے، ایک کعبہ کے پیدا کرنے والے پانی برسا دے، مگر پانی کا نام و نشان نہیں. قربان جاؤ ہمارے نبی آ گئے. توجہ توجہ. قربان جاؤ ہمارے نبی آ گئے. مکہ
مانگ رہے ہیں. ہمارے نبی نے فرمایا اقول قولا امطر اللہ السماء. ہمارے نبی نے فرمایا اے مکہ والو ہٹ جاؤ, ایک بات کہوں گا, اللہ آسمان سے ابھی پانی برسا دے گا. چلچلاتی گرمی ہے اور ہمارے نبی کہہ رہے ایک بات کہوں گا. مکہ والوں نے کہا کہو نا محمد, کہو نا اوپر والا پانی برسا دے. ہمارے تو جانور بھی مر رہے ہیں, بچے بھی تڑپ رہے ہیں, مکے میں پانی نہیں ہے, آپ کہو نا, ایک مرتبہ کہو اللہ پانی برسا دے گا تو بہت اچھا. ہمارے آقا نے فرمایا ضرور کہوں گا, لیکن میری بھی ایک شرط ہے. اے مکہ والو تم پیچھے رہو گے, میں آگے رہوں گا. اے مکہ کے چودھری ہو, مکہ کے رئیس ہو, آج تم پیچھے رہو گے, میں آگے رہوں گا. ارے مکہ کے سارے لوگ پیچھے ہو گئے, ہمارے نبی آگے ہو گئے. اللہ نے فرمایا میرا محبوب دکھا دیا, سب کو مقتدی بنا دیا, تجھے ساروں کا امام بنا دیا. سارے مکہ والے کہاں ہیں؟ آواز سے بولو نا, پیچھے. اور وہاں سے کہہ رہے محمد ہم پیچھے ہو گئے, آپ کو تو آگے کر دیا, پانی تو آیا نہیں, چلچلاتی گرمی ہے, بچے تڑپ رہے. کہو نا, تم نے کہا تھا ایک بات کہوں گا اللہ پانی برسا دے گا. ہمارے نبی نے یوں پیچھے دیکھا, کہا واللہ لا اقول شیئا, قسم اللہ کی مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں. آپ نے کہا تھا میں کہوں گا اللہ پانی برسا دے گا. ہمارے نبی نے فرمایا اب تک تم لوگ کیا کہہ رہے تھے, تم لوگ یہاں کیا کہہ رہے تھے؟ ہم کہہ رہے تھے کعبہ کے پیدا کرنے والے پانی دے دے. ہمارے نبی نے فرمایا میں بھی کہوں تم بھی کہے تو تمہارے اور میرے میں پھر ڈیفرنس ہی کیا رہے گا؟ میں بھی کہوں تم بھی کہے, ہمارے درمیان میں فرق کیا رہے گا؟ اور سارے مکہ والے غیظ و غضب میں لال ہو گئے, غصے میں لال ہو گئے, اور کہا محمد یہ تو ہماری عزت کا سوال ہے, ہم کو پیچھے کر دیا, تم آگے ہو گئے. اور کہتے ہو میں کچھ نہیں کہوں گا. ہمارے نبی نے پھر کہا نہیں کچھ نہیں کہوں گا. کہا پھر آپ تو کہہ رہے تھے کہوں گا. ہمارے نبی نے فرمایا ایک کام کرو, سب میری طرف دیکھو, سب میری طرف دیکھو. سارے مکہ والے کرے تو کیا کرے, پانی کا معاملہ تھا, کھڑے ہو گئے, کہا لو آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں, اب کیا؟ ہمارے نبی نے فرمایا بس میرا چہرہ دیکھتے جاؤ, میں چہرے کو اٹھاتا جاؤں گا, اللہ آسمان سے پانی برساتا. ابھی بات پوری نہیں ہوئی ہے, لیکن سبحان اللہ بول دو نا, سبحان اللہ. بات پوری ہوگی تو میں ہی نعرہ لگوا دوں گا آپ کے لیے, لیکن آپ پوری توجہ دینا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ میرے چہرے کو دیکھتے رہو. قربان جاؤ میرے پیارو, سنتے جانا اور سبحان اللہ بولتے جانا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی مرتبہ, بولو سبحان اللہ, ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی مرتبہ اپنا چہرے انور تھوڑا سا اٹھایا, چہرے انور اٹھایا. اللہ کی قسم آسمانوں پر بادل جمع ہونا شروع ہو گئے. ہمارے نبی نے دوسری مرتبہ چہرے انور اور اٹھایا, رم جم پانی برسنا شروع ہو گیا. سنتے جانا. ہمارے نبی نے تیسری مرتبہ پورا چہرے انور آسمان کی طرف اٹھا لیا. پورے مکے میں دھوم دھام سے پانی برسنے لگا, مگر اللہ کی آواز آئی میرے محبوب, دھوم دھام پانی برسنے لگا, مگر اللہ کی آواز آئی میرے محبوب تکلیف کیوں اٹھائی, چہرے انور کیوں اٹھایا؟ انگلی بھی بتا دیتا میں پانی برسا دیتا, انگلی بھی بتا دیتا میں پانی برسا دیتا. خسف القمر بجمالہ, سبحان اللہ بولو سبحان اللہ. یہ واقعہ علامہ رومی نے بیان کیا, اور اس کے بعد جو شعر پڑھا ہے نا, اس شعر پر آپ کو خواب میں جنت کا وعدہ ملا. علامہ رومی کو یہ شعر پر خواب میں جنت کا وعدہ ملا. ہم بھی پڑھے سنے, اللہ ہم کو بھی جنت عطا فرمائے. علامہ رومی فرماتے خسف القمر, جن کو یاد ہو میرے ساتھ میں پڑھے نا, خسف القمر بجمالہ نطق الحجر بجلالہ ابیض یستسقى
الغمام بوجهه صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآلہ. درود شریف پڑھے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. واقعہ سنا نا آپ نے؟ میں واقعہ سنا نا؟ چہرے انور کو اٹھایا اللہ نے آسمان سے پانی، اور اللہ نے کہا محبوب تکلیف کیوں اٹھائی؟ چہرے انور کیوں اٹھایا؟ انگلی بھی بتا دیتا میں پانی. تو اب تو بولو نا ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی ہوگا؟ نہیں بولو نا ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی ہوگا؟ تو تاراوی والوں آ جاؤ پوائنٹ پر.